बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इस वक्त यूं लगता है कि दुनिया में औरतों को बड़ा मुकाम दिया जा रहा है और हर तरफ बस औरत की चलती है। जहां भी औरत पर जुल्म हो वहां औरत के हामी लोग पहुंच जाते हैं और पूरी दुनिया उस औरत के साथ खड़ी हो जाती है। अब मर्द के लिए औरत पर जुल्म करना आसान नहीं रहा। इस सिलसिले में बाकायदा वुमेन डे भी मनाया जाता है। उस दिन औरत के लिए बहुत कुछ बोला जाता है और उसके लिए मजीद कुछ करने का अज़म भी किया जाता है। मर्द की पाबंदियों में जकड़ी औरत को इस पिंजरे से निकालने की राहें बताई जाती हैं। स्लोगन दिए जाते हैं, मसलन अपनी रोटी खुद पका लो, नौकरी करना मेरा हक है, वगैरह वगैरह। अब मैं सोच रही थी चलो औरत को भी सुकून का सांस नसीब होगा जब वो मर्द के बिछाए गए जाल से निकलेगी। नूरुलैन की शादी को अभी 4-5 साल हुए थे। वो शौहर के साथ हंसी खुशी रह रही थी, लेकिन उसकी दोस्त उसी नारे की दिलदादा होकर उसे भी समझाने लगी और सुहाने ख्वाब दिखाने लगी। फिर एक दिन उसने सोचा मैं भी इस शिकंजे से निकलूंगी और अपने शौहर का काम, उसके कपड़े धोना, उसकी रोटी बनाना, उसके छोटे मोटे सब कामों से जान छुड़वाकर आज़ाद ज़िंदगी बसर करूंगी। अपनी खुशी से ज़िंदगी बसर करने के लिए जॉब करूंगी। बिलाखिर उसने एक दिन अपना हक हासिल कर लिया और शौहर के कामों से हाथ उठाकर बुरके को पटक मारा। मॉडर्न तर्ज का लिबास ज़ेब-तन किया, दुपट्टे को बस कंधे पर लटकाए खुद बाजार के लिए निकली। जो ही बाहर निकली चंद लड़के देखकर मुस्कुराने लगे और कोशिश करने लगे कि करीब से छूकर गुजरे, लेकिन वो पहली बार निकली थी सो परेशान हो गई। इधर उधर देखा कि किसी की ओट में हो जाए, लेकिन किसकी ओट में होती? वहां तो सब गैर मर्द थे, हर कोई अपनी मस्ती में मस्त था। उसे याद आया कि वो जब शौहर के साथ होती थी तो कोई नहीं देखता था, अगर कोई देखता था तो वो शौहर की ओट में हो जाती और आवारा लड़के भी शौहर को देखकर 9-2-11 हो जाते थे। यही नहीं, जहां रश होता लोग देखते बुरके वाली औरत है तो हटकर रास्ता देते, बल्कि कहीं मसलन पेट्रोल डलवाने जाते या शॉप पे तो लोग उसे देखकर उनका काम पहले कर देते और आंखों में इज्जत होती थी। लेकिन अब क्या कर सकती थी? सो वो तेज तेज चलती रिक्शे वाले को रोककर उसमें बैठ गई। रिक्शे वाला भी जानबूझकर ज़ोमाइनी बातें करने लगा। वो परेशान सी हो गई। अब उसे याद आया जब वो शौहर के साथ होती थी तो ये रिक्शे वाले तो बात भी नहीं करते थे, लेकिन क्या करती? रिक्शे वाला ख्वामख्वाह घुमाता रहा और वो बड़ी मुश्किल से जान छुड़वा कर बाजार गई। वहां वो मजे से शॉपिंग करने के तसव्वुर से आई थी, लेकिन वहां भी उसी तरह के मसाइल का सामना था। बिलाखिर वो घर आ गई। उसने दोस्त को कॉल करके सब बताया। उसने हिम्मत बंधाई कि हकूक हासिल करने हैं तो सब बर्दाश्त करो। सो शौहर को मैसेज किया कि अब मैं कोई काम नहीं करूंगी, खाने का बंदोबस्त करते आना। रात को वो परेशान था, लेकिन मरता क्या ना करता, आते हुए खाना खाकर आया था। सारे कामों से जवाब देकर वो दही भल्ले खाकर सो गई। अगली सुबह शौहर उठा, चेंज किया और बगैर नाश्ते के घर से निकल गया। वो खुश थी कि अब तो सुकून है। किचन में मुस्कुराते हुए नाश्ता करने गई तो मुस्कुराहट एकदम गायब हो गई, क्योंकि किचन में खाने को कुछ ना था, हत्ता कि राशन भी एकदम गायब हो गया। उसने शौहर को कॉल की कि राशन कहाँ है? जवाब मिला, जब तुम मेरे काम से हाथ उठा चुकी तो मेरी जिम्मेदारी भी खत्म। मगरिब में मर्द औरत के नान नुस्खे का पाबंद नहीं, बल्कि औरत अपनी रोटी पानी का खुद इंतजाम करती है। अब वो परेशानी में नौकरी ढूंढने निकली, लेकिन एकदम कहाँ से मिलती? दोस्त को कॉल की। उसने कहा मैं बात करती हूँ हकूक़े निस्वां वालों से, बस तुम आ जाओ मेरे पास ही। वो बोरिया बिस्तर समेटकर उसी के पास चली गई। औरत के हकूक़ के अलंबरदारों ने फौरी तौर पर एक जगह स्टोर में उसे सेल्स गर्ल्स की जॉब दिलवा दी। हाँ भाई, क्यों पकाए वो रोटी? वहां पे हर आने वाले को मुस्कुराकर देखने और कस्टमर की हर डिमांड को पूरा करने की हिदायत मिली। उसको अजीब लगा, लेकिन फिर उसे लगा कि वो आज़ाद होने जा रही है। कुछ तो मुश्किलात होंगी, लेकिन आज़ादी तो मिल जाएगी। अब हर आने वाले कस्टमर को मुस्कुराकर देखती, चाहे किसी दिन दिल उदास और परेशान ही क्यों ना होता, मुस्कुराना फर्ज था। उसने महसूस किया कि अक्सर कस्टमर सौदा पकड़ते हुए उसके हाथ को जानबूझकर टच करते हैं। उसने उसकी शिकायत की तो हिदायत मिली, कस्टमर को नाराज नहीं करना, ये सब बर्दाश्त करें। उस सब के साथ जब वो रात को थकी हारी घर आती तो उसे रात को खाना बनाना पड़ता। सुबह भी अपने लिए नाश्ता बनाकर जॉब पे जाना पड़ता।
تو اسے یاد آتا کہ جب وہ شوہر کے شکنجے میں تھی تو ناشتہ بنا کر جب شوہر چلا جاتا تو وہ لیٹ جاتی تھی۔ گھر ہفتے بعد بیٹھنا نصیب ہوا تو خیال آیا کپڑے بھی دھونے ہیں، چاہے اپنے ہی صحیح کپڑے دھوئے۔ گھر کا کھانا کھائے کتنے دن گزر گئے، وہ بھی بنایا۔ ہفتے بھر کے لیے دیگر کام بھی نپٹائے، اپنے کمرے کی صفائی بھی کی۔ اسے یاد آیا کہ جب وہ شوہر کے شکنجے میں تھی تو صفائی اور کپڑے تو کام والی ماسی سے کرواتی تھی، لیکن آج وہ تھک ہار کر چکنا چور ہو کر لیٹ گئی۔ اسے ایسی نیند آئی کہ اگلے دن لیٹ آنکھ کھلی۔ اسے بخار تھا لیکن چھٹی نہیں کر سکتی تھی۔ وہ بغیر ناشتہ کیے اسٹور پر پہنچی، لیکن وہاں پہ بھی اسے سخت سننی پڑی۔ پھر اسی حالت میں مسکرا کر کسٹمرز کو ویلکم کیا اور سب برداشت بھی کیا۔ پھر اسے یاد آیا کہ جب وہ شوہر کے شکنجے میں تھی بخار میں سارا دن بھی لیٹ کر گزار دیتی، اور رات کو شوہر کو پتہ چلتا بخار کی وجہ سے اٹھ نہیں پائی تو وہ الٹا پریشان ہو جاتا۔ بغیر کھانا کھائے اسے ڈاکٹر کے پاس لے جاتا۔ واپسی میں جوس فروٹ کھانا بازار سے پیک کروا کر لے کر آتا۔ گھر آتے ہی کھانا خود نکال کر دیتا، میڈیسن کھلا کر سونے کا کہتا۔ صبح ناشتہ بھی بازار سے آتا اور جاب پر جاتے ہوئے ہدایت ملتی کہ کام نہیں کرنا، آتے ہوئے کھانا لے آؤں گا۔ خیر حقوق حاصل کرنے ہیں تو قربانی تو دینی ہی پڑے گی۔ کچھ دن بعد اس کا پھر جاب پہ جانے کو دل نہ کیا۔ اس نے چھٹی کر لی، لیکن اگلے دن جاب پر گئی تو پتہ چلا بلا وجہ چھٹی کرنے پر اس کی آدھی تنخواہ کاٹ لی جائے گی۔ اس کی تو جان پہ بن گئی، کیونکہ وہ تو قرض اٹھا کر مہینہ گزار رہی تھی۔ اب کیا کرے گی؟ اسے مشورہ ملا کہ پارٹ ٹائم جاب کر لو۔ اچانک اس کا دماغ جیسے روشن ہو گیا۔ اس کے ذہن میں آیا جب وہ مرد کے شکنجے میں تھی تو صرف شوہر کو مسکرا کر دیکھنے اور اس کی ہر ڈیمانڈ پوری کرنے کی پابند تھی۔ وہ صرف اسی کی روٹی بناتی تھی اور اسی کی خوشی درکار ہوتی تھی۔ اب کتنے مردوں کی خوشی درکار ہوتی ہے دو ٹکوں کے لیے، جو اس کا شوہر اسے گھر پر لا کر دیتا تھا، جن کے بدلے وہ دل کی خوشی سے سارا کام کرتی تھی۔ اسے کہا گیا تمہارا مرد تمہاری مرضی سے تمہیں چھو سکتا ہے، لیکن کسٹمر کے چھونے کو مائنڈ نہیں کرنا۔ شوہر کو جی چاہے تو مسکرا کر دیکھو، جبکہ کسٹمر کو لازمی مسکرا کر دیکھو۔ برقعے میں تو کسی مرد کی نظر نہ پڑتی تھی، لیکن اب سارا دن میک اپ کیے کھلے منہ پر مردوں کی چپتی ہوئی نظریں برداشت کرنی پڑتی تھی۔ راستے میں آنے والے مردوں کے جملے، چھونے کی کوشش، مسکراتے لبوں کے خاموش پیغام، سب برداشت کرو، بس شوہر کے شکنجے سے نکلو۔ یعنی اسے ایک محافظ چھت سے نکل کر ایک ایسے میدان میں پھینک دیا گیا تھا جہاں وہ ہر طرف مردوں کی ہوس بھری نظروں کی تسکین تھی۔ یعنی شوہر کی تسکین بننا غلامی ہے اور کئی مردوں کی بننا آزادی۔ یہ کیسی آزادی ہے؟ یہ تو مردوں کی آزادی ہے۔ اسے مردوں کے آگے چارہ بنا کر پھینکا گیا تو دوسری طرف اسے کوہلو کا بیل بنا دیا گیا تھا۔ شوہر کو جو ادائیں اور ناز دکھاتی تھی وہ کون دیکھتا؟ اب تو بس روبوٹ کی سی زندگی تھی۔ اسے سمجھ آ گئی تھی کہ یہ بہت بڑا دھوکہ ہے۔ اس کے حقوق کے نام پہ اسے حقوق چھینے جا رہے تھے، اس کی چھت چھینی جا رہی تھی، اس کے سکون کے لمحات چھینے جا رہے تھے۔ اسے پرانی زندگی یاد آئی تو بھائی، اس کا باپ، سب ہی اپنے لیے محافظ نظر آئے۔ اسے کہیں کوئی رشتہ نہ لگا کہ اس کے لیے عذاب ہے۔ وہ جو پابندیاں لگاتے تھے وہ دراصل اس کی حفاظت کے لیے تھی۔ اس کی آنکھیں کھل چکی تھی اور وہ لوٹ آئی تھی۔ اپنے گھر کے دروازے پر پہنچی تو شوہر کو کھڑے پایا، جو فون پر ہنستے ہوئے بات کر رہا تھا۔ اس پہ نظر پڑی تو سرسری دیکھ کر پھر بات کرنے لگا۔ وہ شرمندہ سی کھڑی تھی۔ اس نے غور کیا تو پتا چلا کہ فون پر کوئی لڑکی ہے۔ اسے جھٹکا سا لگا۔ اس نے بے اختیار پڑھ کر فون چھین لیا۔ شوہر نے حیرت سے دیکھا اور پوچھا، کیا مسئلہ ہے؟ کہنے لگی، لڑکی سے بات کر رہے ہو؟ شوہر نے مسکرا کر کہا، کیا تمہیں عورت کے حقوق کا نہیں پتا؟ وہ جس مرد سے چاہے دل لگی کرے، تو مرد بھی جو چاہے مرضی ہو وہ میں بھی ہو سکتا ہوں، اور مغرب میں گرل فرینڈ کوئی ایشو نہیں، تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ وہ ایک دم پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور معافی مانگنے لگی۔ اس کا شوہر سمجھ گیا تھا کہ اس کی عقل ٹھکانے آ گئی ہے۔ وہ اسے گھر کے اندر لے گیا۔ وہاں اس نے اسے ساری داستان سنائی اور بتایا کہ اسے اصل کہانی سمجھ آ گئی ہے، کہ یہ سب عورت کو عزت کے نام پہ، ذلت اور حقوق کے نام پہ اسے سب کا چارہ بنانے کی سازش ہے، جبکہ اس کا شوہر، بھائی، باپ تو اس کے محافظ ہے، اور اسلام اسے چھپا کر اسے گندی اور غلیظ نظروں سے محفوظ کرتا ہے، نہ کہ قید۔ اس نے پھر سے برقع پہنا، شوہر کا ہاتھ تھاما اور باہر نکلی۔
اس نے ادھر ادھر دیکھا، کچھ لڑکے سامنے سے آ رہے تھے، لیکن وہ اس کے پاس سے گزرے تو نہ کسی نے آنکھ اٹھا کر دیکھا، نہ کسی نے ٹچ کرنے کی کوشش کی، نہ جملہ کسا۔ وہ مسکرا دی اور اپنے رب کا شکر ادا کرنے لگی کہ وہ اپنے سائبان میں لوٹ آئی تھی، جہاں وہ بے فکری کی نیند سوتی تھی۔